بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ ہوں گے. اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ رکھے. آئیے سب سے پہلے پیارے پیغمبر کی شان میں درود پاک پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود پاک پڑھنے کے بعد ثواب کی نیت کے ساتھ اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف. آپ نے تھم نیل پر اور ٹائٹل پر دیکھ لیا ہوگا کہ آج کا وظیفہ انتہائی اعلیٰ مجرب عظمدہ وظیفہ ہے. یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پریشان حال ہیں، دولت کی وجہ سے، مال کی وجہ سے، یا اپنے گھریلو کسی وجہ سے، یا اپنے کاروبار کی وجہ سے. تو آئیے پریشان نہیں ہونا، مایوس نہیں ہونا، اس وظیفے کو کریں. وظیفہ کیا ہے کہ آپ نے 3 بار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہی درود پاک پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ مزمل 29 پارے میں یا ایوہ المزمل یہ والی سورت آپ نے پڑھنی ہے 1 بار، اور اس کے بعد آپ نے 4 بار چارے کل پڑھنے ہیں. انشاءاللہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی، مالی ٹینشن بھی ختم ہو جائے گی. یہ وظیفہ فجر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں. دولت آپ کے قدموں میں آئے گی اور ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی.